बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। वही एक सिर्फ मुश्किल कुशा और हाजत रवा है। वही दुआओं का कबूल करने वाला है और वही सब मखलूकात का माबूद बरहक है। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके आखिरी रसूल हैं। उनके बाद कोई नबी ता क़यामत नहीं आना और आप तमाम अंबिया किराम और रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम कितने ज्यादा खुश नसीब हैं कि अल्लाह पाक ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से हमें रमजान में दूसरे जुमे की नेमत से नवाजा। हमें इस पर अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र अदा करना चाहिए। अफसोस, जुमा यौम ईद है। जुमा सब दिनों का सरदार है। जुमे के रोज जहन्नुम की आग नहीं सुलगाई जाती। जुमे की रात दोज़ख के दरवाजे नहीं खुलते। जुमे को बरोज़े क़यामत दुल्हन की तरह उठाया जाएगा। जुमे के रोज मरने वाला खुश नसीब मुसलमान शहीद का रुतबा पाता है और अजाब कब्र से महफूज हो जाता है। जुमे को हज हो तो उसका सवाब 70 हज के बराबर है और जो रमजानुल मुबारक में आए उसमें एक लफ्ज पढ़ने का सवाब 140 गुना ज्यादा बढ़ जाता है। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम बहुत खुश नसीब हैं जिन्हें अल्लाह ने रमजानुल मुबारक अता किया और इससे भी बढ़कर हमें रमजान में दूसरा जुमा अता किया। वरना हम में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पिछले रमजान हमारे साथ अफ्तारी सहरी किया करते थे, आज वो मनो मिट्टी तले आराम कर रहे हैं। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, अल्लाह पाक अगर आपकी जिंदगी में रमजान का दूसरा जुमा लाया है तो इस दिन से जितना ज्यादा हो सके आप फायदा उठा लें। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका है, बिलाशुबा जुम्मे के दिन एक ऐसी घड़ी है जिसमें कोई भी बंदा अल्लाह से कुछ भी मांगे तो अल्लाह ताला उसे वही इनायत फरमाता है। हजरात सहाबाए किराम रिजवानुल्लाहि अलैहिम अजमईन ने पूछा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये घड़ी कौन सी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज खड़ी होने से लेकर नमाज खत्म होने तक। दूसरा कौल यह है कि यह घड़ी असर के बाद है। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, जब अल्लाह पाक ने हमें मौका दिया है कि हमारी जिंदगी में माह रमजान का ये दूसरा जुमा आ चुका है तो इस जुमे के दिन जितना हो सके इससे फायदा हासिल करें। हम सोचे तो सही कि हम में से वो कौन मासूम है जो गुनाहों से पाक है? वो कौन है जो मसाइब से घिरा नहीं है? वो कौन है जिसको मर्ज लाहक नहीं? उसको नहीं तो उसके अजीज व क़ारिब में से किसी को भी छोटी या बड़ी बीमारी ने परेशान ना कर रखा हो। आइए इस मुबारक घड़ी में खुद फारिग होकर अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने अजीजों और चाहने वालों बल्कि सारी उम्मत मुस्लिमा के लिए अल्लाह के पास दुआ मांगें, मग़फ़िरत तलब करें, दुनियावी और उखरवी कामयाबियों की भीख मांगें। अल्लाह ताला हम सब की दुआएं आज जो अमल आपको बता रहा हूं उस अमल के जरिए कबूल फरमा लेगा। और खासकर ऐसे लोग जो दुनियावी तौर पर काफी परेशान रहते हैं, उनकी याददाश्त खराब हो जाती है, सीने पर बोझ सा रहता है, दिल जरा जरा सी बात पर घबरा जाता है, अनजाने खौफ परेशान करते हैं और कारोबार या नौकरी पर जमकर नहीं बैठ पाते, वसवसे खाए रहते हैं और कुव्वत इरादी कमजोर हो जाती है। जो लोग इल्म से वाबस्ता हैं उनका हर काम उलूम का मोहताज होता है। रिज़्क़ की तंगी हो या शादी में रुकावट और बंदिश का सामना या जादू सिफली असरात और तावीज़ात के असरात का सामना हो, औलाद नरीना का हुसूल जैसे मसाइल हों, तो उसके लिए माह रमजान के दूसरे जुमे का यह अमल बहुत ही फायदेमंद है। जब इंसान हर तरफ से मायूस हो जाता है और उसको दूर दूर तक कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा होता, कैसे मेरी परेशानी दूर हो जाएगी, कैसे मेरी मुसीबत खत्म होगी, इंसान ने अपने रिश्तों में से बहुत सारे रिश्तों और दोस्तों पर उम्मीदें लगाई होती हैं कि मुश्किल वक्त आने पर फला फला रिश्तेदार और दोस्त मेरे काम आएगा, और जब वक्त आता है तो कोई भी नजर नहीं आता। उस वक्त हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि इंसान को ऐसे वक्त में मायूस नहीं होना चाहिए, अपना भरोसा अल्लाह की जात पर ही रखना चाहिए और अपने दिल के दुखड़े उसी एक को सुनाने चाहिए। माह रमजान का दूसरा जुमा जैसे ही आ जाए, अफ्तारी से पहले पहले इंसान की जो परेशानी हो, जो मुसीबत भी हो, हर परेशानी और हर मुसीबत को सामने रखते हुए अल्लाह के 3 मुबारक नाम
یا رحیمو یا کریمو یا معزو کو 27 بار پڑھ کر اللہ سے دعا طلب کرنی ہے۔ انشاءاللہ یہ عمل کرنے کی دیر ہوگی، آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ اس ایک دن اسی عمل کی برکت کی وجہ سے اللہ پاک آپ کی 80,000 حاجتیں قبول فرمائے گا۔ اس دن اللہ جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے وہ یہ نہیں دیکھے گا کہ تیری یہ دعا قبول کروں یا نہ کروں، یا کروں اور نہ کروں تو اگر 80,000 دعائیں بھی مانگے گا تو تیرے مانگنے میں دیر ہوگی، اسے عطا کرنے میں کوئی دیر نہیں ہوگی۔ یہ عمل ہر سال میں ماہ رمضان کے دوسرے جمعے لوگوں کو بتاتا ہوں تو چند ہی دنوں میں مجھے اس عمل کی حیرت انگیز واقعات موصول ہو جاتے ہیں۔ انہی دنوں میں ایک بہن نے ہمیں میل کی تھی، وہ کہنے لگی، اسلامک ٹیچر، میں اپنے بچوں کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان تھی۔ میرے بچے بہت زیادہ بدتمیز، ضدی تھے، بعض اوقات اتنی ضد اور لڑائی کرتے اور مجھے اتنا ستاتے کہ میرے آنسو چھلک پڑتے اور گھنٹے گھنٹے بیٹھ کر روتی رہتی تھی اور اللہ سے دعائیں مانگتی۔ حالانکہ میرے بچوں کی عمریں صرف 8 سال اور 10 سال کی تھیں۔ ہر روز اسکول نہ جانے کی ضد، اسکول بڑی مشکل چھوڑ کر آئیں اور ٹیوشن نہ جانے پر روزانہ اتنی ضد ہوتی کہ میں تھک جاتی تھی۔ کوئی مہمان آ جاتا تو اس کے سامنے اتنی ضد کرتے کہ تمام گھر والوں کو خوب شرمندگی اٹھانا پڑتی۔ انہی دنوں میں نے آپ کو رمضان کے دوسرے جمعے والا عمل جو سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بتایا ہوا تھا وہ کیا تو آپ یقین مانیے ایک دن میں ہی اتنا زیادہ فرق پڑا کہ میرے بچوں نے خود ہی صبح اٹھ کر مجھے کہنا شروع کر دیا کہ ہمیں جلدی تیار کر دیں، ہمیں اسکول جانا ہے۔ میں تو حیران رہ گئی، ضد کرنا تو بھول ہی گئے، آرام سے بیٹھتے ہیں، کھیلتے ہیں، لڑائی جھگڑا کرنا بند کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی ہمارے کچھ کاروباری مسائل تھے وہ بھی حل ہو گئے الحمدللہ۔ اسی طرح اس وظیفے کے حوالے سے ایک اور بھائی بتانے لگے، اسلامک ٹیچر، میں آپ کی ویڈیو بہت زیادہ شوق سے دیکھتا ہوں، مجھے انتہائی قیمتی وظائف اور آزمودہ نسخہ جات مل جاتے ہیں۔ میں بد نظری کی عادت کا شکار تھا جس کی وجہ سے کافی پریشانی رہتی تھی۔ جیسے ہی کسی نامحرم عورت پر نظر پڑتی تو نہ چاہتے ہوئے بھی میں اس کو تسلی سے دیکھتا اور جب تک وہ میری نظروں سے اوجھل نہ ہو جاتی میں اسے دیکھتا رہتا۔ اس عادت کی وجہ سے کئی مرتبہ شرمندگی کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ پھر ماہ رمضان کے دوسرے جمعے کا یہ عمل میری نظروں سے گزرا، میں نے اس عمل کو آزمایا تو باقی ایک دن میری تمام پریشانی ختم ہو گئی۔ اب چاہے میرے سامنے سے جتنے بھی نامحرم اور جیسے بھی لباس میں خواتین گزرتی ہوں میری توجہ ان کی طرف بالکل بھی نہیں جاتی۔ اسلامک ٹیچر، آپ یقین مانیے آپ نے جو عمل بتایا تھا اس عمل سے اخراجات کنٹرول میں ہیں اور رزق میں بہت برکت ہو رہی ہے۔ اسی طرح ایک اور بھائی ہمیں یہ بتانے لگے، اسلامک ٹیچر، میری بیوی کے پیٹ میں 2 رسولیاں تھیں جس کو ڈاکٹر نے آپریشن تجویز کیا تھا۔ میری بیوی نے یہ عمل رمضان کے دوسرے جمعے کیا جس سے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اس کے پیٹ کی رسولیاں بالکل ختم ہو گئیں۔ میرا مکمل یقین ہے کہ اس عمل کو جس پریشانی کے لیے کیا جائے گا وہ ضرور پوری ہو جائے گی۔ اس عمل کے حوالے سے ایک اور بھائی ہمیں بتانے لگے، اسلامک ٹیچر، میں ایک تاجر ہوں، میرا کاروبار پورے پاکستان اور بالخصوص اندرون سندھ میں پھیلا ہوا ہے۔ میں گزشتہ گرمیوں کے موسم میں دکانداروں سے پیمنٹ لینے اندرون سندھ گیا۔ شدید گرمی کے موسم میں میں نے ایک ہوٹل میں اپنی قمیض اتار کر دیوار کے ساتھ لٹکا دی کہ کچھ دیر بعد پہن لوں گا، مگر چند لمحات کے بعد میں نے دیکھا تو میری قمیض وہاں نہیں تھی۔ اس قمیض میں میرے تمام کاغذات، پیسے تھے۔ میں بہت پریشان ہو گیا تھا۔ میں نے ان کاغذات کی رپورٹ بھی درج کرائی مگر کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوئی۔ ایک دن ویسے ہی بیٹھا تھا کہ میرے بیٹے نے آپ کے رمضان کے دوسرے جمعے والی ویڈیو دیکھی۔ میں نے اس عمل کو کیا تو الحمدللہ حیرت انگیز کمالات اور فوائد مجھے حاصل ہوئے۔ کچھ عرصے بعد میری حیرانگی کی انتہا نہ رہی جب ایک بندہ خود قمیض اٹھائے میرے گھر آ پہنچا۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا مگر حیرانی مزید تب بڑھی جب اس میں تمام کاغذات مکمل اور جتنے پیسے تھے اس نے مجھے لوٹا دی۔ میرے لیے ایک کرشمہ تھا۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، یہ ایک واقعہ نہیں، اس جیسے بے شمار واقعات موجود ہیں جن بہن بھائیوں نے بھی اس پر عمل کیا، پھر اللہ نے ان کو ضرور معجزہ دکھایا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں بھی اس جمعہ مبارک کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں آپ تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے اس ویڈیو کو ان تمام بہنوں اور بھائیوں تک ضرور پہنچائیں جو اس وقت پریشان ہیں۔ ایک دن کا عمل ہے، وہ اس عمل کو کر لیں اور فائدہ اٹھا لیں، یہی سب سے بہترین صدقہ جاریہ ہے۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔
کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔